وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں رہنما کارکنان اور عوام مریم نواز کا انتظار کر رہے ہیں. یہ میں کچھ لیگی کارکنان کے ساتھ کھڑا ہوں. دوست کہاں سے آئے؟ سوکر نے آ جائیں گے. کتنے نال آئے ہو؟ دوستہ بھی نال آئے. مطلب کیوں آئے؟ سپورٹ کرنے واسطے یار بلی لائے نال. یار بلی نے کہا چلو چلیے لگے آنے ہو گئے میں چلو چلیے لگے آنے ہو گئے میں چلو چلیے لگے آنے آگے سواد